حضرت مولانا مفتی اکبر رضوی صاحب رحمت اللہ تعالی علیہ کے صاحبزادے حضرت مولانا نعیم صاحب مدت ذلہ العالی پیر محل پنجاب نے شیخ طریقت امیر اہل سنت دامت برکاتہم العالیہ کا سوری پیغام ملنے پر شکریہ ادا کیا، مدنی چینل کو اپنے تاثرات دیے۔ محمد الیاس سرکار قادری مدت ذلہ العالی کا تہے دل سے ممنون احسان ہوں، انہوں نے میرے ابا حضور شیخ الحدیث علامہ مولانا مفتی محمد اکبر صاحب قادری رضوی کے لیے دعائے مغفرت فرمائی اور جذبات خیر کا اظہار فرمایا، محبتوں کا اظہار فرمایا، شفقت فرمائی۔ اللہ رب العالمین اپنے حبیب لبیب سید عالم دائدار کائنات جناب محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلہ جلیلہ سے حضرت پر اپنی بے پایا رحمت نازل فرمائے، اجر عظیم اور جزائے جزیل عطا فرمائے۔ آپ کا سایہ یقیناً پوری اہل سنت کے لیے رب کریم کی طرف سے ایک نعمت ہے، اہل سنت و جماعت حضرت کے ممنون احسان ہیں۔ اپنے علماء کے ساتھ پیار، اپنے علماء کے ساتھ محبت، اپنے علماء سے شفقت، یہ میرے امیر اہل سنت کا تڑڑا امتیاز ہے اور اسی محبت کا اظہار حضور قبلہ نے فرمایا۔ آپ کی دعا ہم نے سنی، ہم آپ کے ساتھ دعا میں شامل ہوئے۔ پروردگار عالم اپنے حبیب کا صدقہ آپ کو اس پر بہتر صلہ عطا فرمائے۔ آپ نے ہمارے لیے جو حکم ارشاد فرمایا اور جن کلمات خیر سے ہمیں نوازا، اس پر بھی ہم آپ کے ممنون احسان ہیں۔ حکم کی تعمیل ہوگی، ہمیں اس بات کا بالکل ادراک ہے اور یہ بات سچی ہے کہ جناب کے زیر سایہ دعوت اسلامی اپنے مسلک کے لیے جو خدمات سر انجام دے رہی ہے، وہ ہم اہل سنت کے لیے ایک عظیم سرمایہ ہے۔ رب العالمین آپ کا سایہ عاطفت قائم و دائم رکھے، آپ کو صحت و عافیت اور سلامتی عطا فرمائے، اہل سنت و جماعت قائم و دائم رہیں اور آپ کے زیر سایہ رہیں۔ اللہ آپ کو اجر عظیم عطا فرمائے۔